السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاء اللہ سسٹر آر بیگم کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے. آپ دعائیں کرتی ہیں نا میرے لیے؟ اللہ سلامتی نصیب فرمائے. میری بہن آج کیا سنانے والی ہیں آپ؟ سورہ یاسین شریف. سورہ یاسین شریف ماشاء اللہ. سورہ یاسین شریف ابتدا آج کریں گی یا اس سے پہلے کی تھی آپ؟ جی 33 سے. جی اسٹارٹ لیجیے تعوذ تسمیہ کے ساتھ. اعوذ باللہ من الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها كنترول وجعلنا نہیں كنترول وجعلنا وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما أنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. ما شاء الله ما شاء الله. میری بہن بہت خوشی ہوئی کہ الحمدللہ آپ محنت کر رہی ہیں اور سورہ یاسین شریف کی پریکٹس جاری ہے. اپنی پریکٹس کو کنٹینیو رکھیے انشاءاللہ. ضرور سب کے لیے میں خصوصی دعائیں کیا کرتا ہوں.